Audio Jungle. سیٹ صاحب کو درخواست کیے تھے کہ ہمارے درون صدیقیہ کے کیمپس میں بہترین درخت وغیرہ ڈالیں. درخواست پر صاحب نے فوراً کارروائی کی. الحمدللہ آج جے سی بی بھیج کر یہاں پر کارروائی شروع ہو چکی ہے, اور ان کی ٹیم بھی تنویر سیٹ صاحب نے بھیجا ہے, جس میں پروفیسر نبی جان صاحب ہیں اور افو بھیا بھی شریک ہیں اس میں. الحمدللہ کام بہت تیزی سے چل رہا ہے. انشاءاللہ خود تنویر سیٹ صاحب آ کر یہاں پر انشاءاللہ درخت وغیرہ ڈالیں گے. انشاءاللہ وہ کارروائی بہت جلد ہوگی. انشاءاللہ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ تنویر سیٹ صاحب کی خدمات کو قبول کرے, اللہ تعالیٰ ان کو دنیا میں اور اعلیٰ سے اعلیٰ مقام نصیب کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. صاحب سے درخواست کی ہے کہ اس مرتبہ کی عید میں جو کمی محسوس کی ہے ہم اس کے اندر, اور وہ جو بزرگ احباب جو پریشان تھے وہ ان کے یہ سب مسائل کو جب ان کے سامنے رکھے تو الحاظ تنویر شیٹ صاحب نے ایک عزم کیا ہے کہ آج سے لے کر جنوری تک انشاءاللہ اللہ کے فضل سے تقریباً 25,000
پودے پورے نرسم راجہ حلقے کے اندر جس کی آبیاری کرنے کا منصوبہ رکھتے ہیں. دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے منصوبوں میں کامیابی کرے. اور عوام الناس سے بھی ہم درخواست کرتے ہیں کہ آج میسور کی جو گارڈن سٹی کہتے تھے, جو پینشنرز پیراڈائز کہتے تھے, آج اس کی گرمی 40 ڈگری کی تک پہنچ چکی ہے. ہمارے آنے والی نسل کے لیے اگر ہم کچھ بھلا کر سکتے ہیں تو اپنے اجانب سے ایک ایک بھی پودا اگر ہم اگانے کی کوشش کریں گے تو الحمدللہ بہت جلد یہاں کی گرمی پہ قابو پایا جا سکتا ہے. ہم تنویر شیخ صاحب کا تہ دل سے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے سب سے پہلے مدارس کو, مساجد کو, قبرستانوں کو, عیدگاہوں کو, اور جہاں کا پارک ہیں اور جہاں کہیں بھی طالبی ادارے ہیں وہاں سب سے پہلے اس کی آبیاری کو. اور 20 پر 7 ہزار اسٹوڈنٹس نرسم راجہ کانسٹیچوئنسی کے اندر ہیں. ان سب طلباء کو ایک ایک پودا بھی اگرچہ ہم کوشش کریں تو انشاءاللہ 20 پر 7 ہزار پودے کی امید کر سکتے ہیں. آپ تمام ماں باپ کا بھی اس میں ساتھ ہو. بلا تفرقہ, بلا مذہب, بلا مسلک یہ اس تحریک میں ہر ایک شریک ہوں گے تو انشاءاللہ ہماری آنے والی نسل کے لیے ایک بہت بڑا تحفہ ہوگا. جیسے کہ 10 سال پہلے تنویر شیخ صاحب جو ہے میلاد پارک کی دیکھ بھالی کرنے کے واسطے جو ہے ادھر ادھر چنے, تو الحمدللہ میں بزرگان دین سے ایک بات سنا ہوں, جو بھی پودا مطلب پتا ہریا رہتا ہے وہ اللہ پاک کے ذکر کرتا ہے بول کر, تو اس میں کوئی سیاست یا کوئی دکھاوا نہیں ہے. ایک رقم کا جنون ہے ہم لوگوں کو, مطلب تنویر شیخ صاحب جو میلاد پارک میں جو میں کام کیا, اس کے بعد نبی جان صاحب جو بولے جو عیدگاہ میدان میں نماز کے ٹائم پر, عید کی نماز کے ٹائم پر مطلب نمازیوں کو بہت دقت اور تکلیف ہوئی, اس کا کارن کیا بولے تو ادھر پودے نہیں ہیں, خالی ویران سا میدان ہے. تو نبی جان صاحب آ کر تنویر شیخ صاحب کو بولے ایسا عیدگاہ میدان کے اندر بہت تکلیف ہوئی, تو تنویر شیخ صاحب اے آر او مطلب ڈی ایف او فارسٹ والوں کو, کارپوریشن والوں کو, پورے انٹائر ڈپارٹمنٹ والوں کو اطلاع دے کر اور خط بھی روانہ کیے ہیں کہ این آر کانسٹیچوئنسی کے اندر 25 ہزار پودے لگا, مطلب جیسے کہ نبی جان صاحب بتائے عیدگاہوں میں, مسجدوں میں, مدارسوں میں اور دیولوں میں ہر جگہ جو ہے, اور راستوں کے اوپر سب جو ہے پودے لگانا بول کر. یہ جو ہے 5 جگہ ہے دار العلوم صدیقیہ, تو یہاں سے افتتاح ہم لوگ کرے ہیں, مطلب ادھر جو ہے جے سی بی کارپوریشن سے لا کر کھڑے کروا رہے ہیں ہم, مطلب یہ تنویر شیخ صاحب کا انسٹرکشن ہے. کتنے دن میں ہو جائے گا یہ, کتنے دن میں ہو جائے گا؟ انشاءاللہ ایک ایک ادارے کو, ایک ایک وارڈ کے اندر کارپوریٹروں کو بھی تنویر شیخ صاحب انسٹرکشن دے کر ہیں کہ ان کے وارڈوں کے اندر راستوں کے اوپر سب جو ہے پودے لگائیں. ہم لوگوں کو مطلب مدرسے, مسجدوں اور قبرستان, عیدگاہوں میں پودے لگاؤ بول کر ہم لوگوں کو انسٹرکشن دیے. تو ہم لوگ دارالعلوم صدیقیہ ایک پاک جگہ ہے, اس جگہ سے جو ہے پودے لگانے کا کام شروع کیے ہیں. انشاءاللہ اگلی جمعہ تنویر شیخ صاحب اور ادھر دارالعلوم صدیقیہ کے مطلب کمیٹی ممبرس, مطلب سلمان حضرت صاحب, چاند صاحب, جاوید بھائی, یہ لوگ سب مل کر جو ہے ادھر پودے لگائیں گے. آج کھڈے کھودوا رہے ہیں, مطلب آج جو ہے بہت تکلیف ہو رہی ہے, کہیں بھی راستوں پہ این آر کھیترا کے اندر کہیں بھی راستوں پہ گئے تو گرمی کا ماحول ہے, گاڑی چلانا بھی نہیں ہوتا, کہیں پودے بھی نہیں ہیں, بیٹھنے کے لیے سہولت بھی نہیں. اسی لیے یہ لگا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ تنویر شیخ صاحب کی اور جتنے بھی لوگ اس میں حصہ لے ہیں ان تمام کی خدمت کو قبول فرمائے, اور اس کا جو ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو, ہم تمام کو اجر عطا فرمائے.